अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आजाब दोस्तों की खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, आज का ये वीडियो, आज का ये तलस्सुम और आज का ये अमल बहुत ही बेहतरीन और प्यारा अमल है, बहुत ही ताकतवर व मुजरब अमल है। आज जो मैं आप लोगों को टिप बताने वाला हूँ, इसका इजाज़त, इस अमलियात और तलस्सुम का इजाज़त सिर्फ़ उस दोस्त को है जो वीडियो लास्ट तक, आखिर तक देखे और वीडियो देखने के बाद कमेंट करे कि आप लोगों को ये वीडियो और ये तलस्सुम कैसा लगा। सिर्फ उस दोस्त को इजाज़त है, बाकियों को नहीं। अगर आप एक सेकंड के लिए भी स्किप करोगे तो आपको इजाज़त नहीं, क्योंकि मुझे पता है कि लोग वीडियो स्किप करने के बाद या वीडियो खोलते ही स्किप करने के बाद फ़ौरन से या तो व्हाट्सएप पर मैसेज करते हैं या कॉल करते हैं, तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता। मेरे पास इतना टाइम नहीं होता भाइयों, दोस्तों, मेरे पास इतना टाइम बिल्कुल भी नहीं होता कि आप लोगों के लिए वीडियोज़ भी शेयर करूँ, अच्छे अच्छे अमलियात भी शेयर करूँ और उसके बाद आप लोगों को बार बार समझाता भी रहूँ। ये मेरे लिए बाज़ औक़ात वबाल जान बन जाता है। फिर मजबूरन मुझे या तो लोगों को, दोस्तों को, बहन भाइयों को ब्लॉक करना होता है या मुझे फ़ोन बंद करना पड़ता है, क्योंकि ये मेरे लिए वबाल जान बन जाता है और मैं फिर अपने काम के काबिल नहीं रहता। और अगर मैं दोस्तों को जवाब न दूँ व्हाट्सएप पर, कमेंट बॉक्स पर, या फ़ोन का जवाब ना दूँ, तो वो कहते हैं कि आप जवाब नहीं देते, ये है वो है, बातें करते रहते हैं। तो कोशिश कीजिएगा कि हर वीडियो लास्ट तक, आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोग आसानी से समझ सको। नाज़रीन किराम, ये अमल काला जादू को ख़त्म करने का अमल है, ये अमल बंदिशों को ख़त्म करने का अमल है, ये अमल जिन्नात से हिफाजत का अमल है, ये अमल जिन्नात को दफ़ा करने के लिए है, ये अमल शयातीन को दफ़ा करने के लिए है। ख़ास कर वो शयातीन, वो जिन्नात जो कि आमिल होते हैं, जो जादूगर होते हैं, जो ख़ुद भी जादू करते हैं। नाज़रीन किराम, आमिलीन, पेशेवर आमिलीन, ख़ास कर वो माहिर आमिलीन काला जादू कैसे करते हैं, किस तरीके से करते हैं, क्या वो इंसानी खून पर काला जादू करते हैं, क्या वो राख, इंसानी राख पर जो शमशान घाट से हासिल करते हैं, क्या उस पर काला जादू करते हैं, क्या वो मुर्दों को जो गुस्ल देता है उस पानी पर काला जादू करते हैं? जी हाँ, काला जादू हर चीज़ पर होता है। इंसानी बाल पर होता है, इंसानी नाखून पर होता है, इंसानी किसी भी अज़ा को काट कर लोग उस पर काला जादू करते हैं। ख़ासकर इंसानी ब्लड, खून पर होता है, राख पर भी होता है। बहुत से पेशावर आमिलीन जो कि मंतर पढ़ते हैं, जिन्होंने जिन्नात को काबू किया होता है, वो किसी चीज़ पर काला जादू नहीं करते, वो डायरेक्ट काला जादू का अमल करके इंसान में वो तब्दीली पैदा करते हैं जो वो चाहते हैं, जो उसकी मंशा हो वो उसी तरीके से काला जादू करते हैं। तो काला जादू करना कोई मुश्किल काम नहीं है, वो हर चीज़ पर होता है। बाज़ औक़ात अम्मिलीन इतना सख्त और ताकतवर काम करते हैं कि वो जिन्नात या शयातीन को इंसानी जिस्म के अंदर, पेट के अंदर बांध देते हैं, मोकिलीन के ज़रिए अंदर बांध देते हैं। ये 100% बिल्कुल गारंटीड है और ये 100% बिल्कुल होता भी है। अगर खुदा न ख्वास्ता आप पर इंसानी खून के ज़रिए काला जादू किया हुआ आपको खिला दे, या राख आपको खिलाया जाए, या आपके जिस्म के अंदर से कोई ऐसी चीज़ बांध दे जो जिन्नात या शैतान में से हो, तो आपका जादू फिर नामुमकिन होगा उस वक्त तक जब तक कोई मजबूत और ताकतवर आमिल आपका इलाज ना करे। चाहे आपका उम्र 200 साल हो, 200 साल में आप 2 मिनट भी आराम और सुकून से नहीं बैठ सकते जो जिन आपके अंदर, जिस्म के अंदर बांधा गया हो। ख़ासकर जो खून और चीतड़ों पर और राख पर जो अमल किया जाता है, जो जिस्म के अंदर चीज़ें बांधे जाते हैं, वो भी वैसे ही होते हैं। जिस्म के अंदर चीज़ बांधना, जिन्नात और शैतान का बांधना, या खून खिलाना, माहवारी का खून खिलाना, मुर्दों का खून खिलाना, मुर्दों को जो गुस्ल देते हैं उस पानी को खिला देना, राख खिला देना, ये सब कुछ जिस्म के अंदर चीज़ें बांधने के लिए खिलाए जाते हैं। इस पर जादू भी वैसा ही किया जाता है। तो काला जादू के कई सूरतें हैं, मैंने कई वीडियोज़ बनाए हैं, कई सूरतें हैं, लेकिन याद रखिएगा अगर खुदा न ख्वास्ता आपके अंदर कोई ऐसी चीज़ बांधी गई हो जिसका निकालना मुश्किल हो और उसका कोई इलाज न करे, तो आप कोशिश कीजिएगा कि तिलावत के ज़रिए उसका इलाज कीजिएगा। तो उसका इलाज फिर आसान नहीं होता। कैंसर क्या होता है नाज़रीन इकराम? कैंसर भी इसी की एक सूरत होती है। बाज़ औक़ात आपने बहुत से मरीज़ों को देखा होगा जो लाइलाज होते हैं, जो बहुत से ठोकरें खाते हैं, दर दर की ठोकरें खाते हैं, वो दर बदर हो जाते हैं, टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं,
ذلیل ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس کے دشمن اور جادوگر اس کے پیٹ کے اندر، جسم کے اندر کوئی ایسا چیز باندھ دیتے ہیں جس کے بعد وہ جسم کے اندر تبدیلی اور بگاڑ پیدا کیا جاتا ہے۔ تو یہ آسان ہے، کوئی مشکل نہیں، جادوگروں کے لیے یہ کوئی مشکل نہیں، جو آج کل کے خاص کر ماہر جادوگر بیٹھے ہوئے ہیں، ان لوگوں کے لیے لوگوں کا مارنا اور لوگوں کو طرح طرح کی اذیتیں دینا یہ آج کی بات نہیں، یہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے، سالوں سے، صدیوں سے یہ چلا آ رہا ہے، یہ کوئی مشکل نہیں۔ لیکن احتیاط کیجئے گا، زیادہ تر کام آپ نے تلاوت پر لینی ہے، زیادہ تر کام آپ نے ذکر و اذکار پر لینی ہے، اگر آپ پر ایسا عمل ہو، ورنہ تو آپ لاکھوں نہیں کروڑوں روپے خرچ کر کے بھی اپنا علاج نہیں کر سکتے اس وقت تک جب تک مضبوط سے مضبوط عامل آپ کے ساتھ نہ ٹکرائے اور وہ آپ کا علاج نہ کرے۔ تو ناظرین کرام، ہر طرح کے جادو ختم کرنے کے لیے، ہر طرح کے وسواس ختم کرنے کے لیے، ہر طرح کے شیاطین اور جنات کو دفع کرنے کے لیے، عامل شیاطین اور جنات کو دفع کرنے کے لیے یہ بہت ہی بہترین اور طاقتور قسم کا عمل ہے۔ طریقہ کار یہ ہے، میں کوشش کروں گا کہ چھوٹے چھوٹے کلپس بناؤں، لیکن وہ پھر بھی بڑے ہو جاتے ہیں۔ میں بڑے ہونے کا وجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے لیے میں نے ایک معلومات رکھنی ہوتی ہے، ضروری میرے عملیات نہیں ہوتا، ضروری جو ٹپ میں رکھتا ہوں آپ لوگوں کے لیے وہ ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے یہ ہے کہ اس عمل کا اجازت عام ہے، صرف اس دوست کو اجازت ہے جو ویڈیو غور سے دیکھے گا، آخر تک دیکھے گا اور کومنٹ باکس میں کومنٹ کرے گا۔ تو ناظرین کرام، یہ بہت ہی بہترین اور زبردست عمل ہے بندشوں کے لیے، کالا جادو کے لیے، ہر طرح کے رشتے کی بندش ہو، اولاد کی بندش ہو، نس بندی ہو، جو بھی ہو، کالا جادو کے جنات کو دفع کرنے کے لیے، شیاطین کو دفع کرنے کے لیے، وسواس کو دفع کرنے کے لیے بہت ہی بہترین اور زبردست عمل ہے۔ تو طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے 3 عدد نقش لکھنے ہیں، تینوں نقش کو آپ لوگوں نے نیلے پین سے لکھنے ہیں اور تینوں نقوش کو آپ نے نیلے کور بھی دینے ہیں، 4 نیلے کور بھی دینے ہیں۔ ایک تعویذ آپ نے اپنے جسم گلے میں ڈال دینی ہے، بازو پہ باندھ دینی ہے، دوسرے کو اپنے گھر میں لٹکا دینی ہے، اگر آپ کا بندش کاروبار ہے تو کاروبار کی جگہ پر بھی آپ لٹکا سکتے ہو، اور مریض کو بھی پلا سکتے ہو۔ مریض کو آپ نے ہر دن ایک ایک نقش پلانا ہے۔ یاد رکھیے کہ یہ موکلاتی عمل ہے، یہ موکلاتی عمل ہے۔ اگر آپ پہ جنات کے دورے آتے ہوں تو آپ اس عمل کو مت لکھیے گا، فوٹو سٹیٹ نکالیے گا۔ فوٹو سٹیٹ نکالنے کے لیے ویڈیو کے اینڈ آخر میں نے ایک چھوٹا سا سپیس رکھا ہے، وہاں سے آپ لوگ آسانی سے فوٹو سٹیٹ اور فوٹو پرنٹ نکال سکتے ہو۔ فوٹو سٹیٹ بھی آپ لوگ لکھ سکتے ہو اگر آپ کے پاس لکھنے کا کوئی سہولت موجود نہ ہو یا آپ لوگ لکھ نہیں سکتے ہو۔ تو مریض کو 12 دن تک ہر رات کو ایک ایک نقش پلانی ہے، مطلب 24 گھنٹے ایک نقش اس کو پلانا ہے۔ بہت ہی زبردست اور کارگر قسم کا طلسم ہے۔ میں اپنے کلینٹ کے لیے لکھتا رہتا ہوں، اور خصوصاً جو لا علاج ہو، میں اپنے ان کلینٹ کے لیے لکھتا ہوں جو میرے پاس ساحلین آتے ہیں، جو لا علاج ہو، جن کا علاج نہیں ہوتا ہو، جو کالا جادو سے بالکل تنگ آ چکے ہو، میں ان کے لیے یہ لکھتا ہوں۔ الحمدللہ وہ 24 گھنٹے کے اندر اندر شفا یاب ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ لوگوں کو فائدہ ملا ہو گلوبل عملیات سے، یا آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہو، تو اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا، کومنٹ کیجیے گا، اچھے اچھے کومنٹ کیجیے گا، بہترین کومنٹ کیجیے گا، تاکہ اور نئے آنے والے دوستوں کے لیے بھی آسانی ہو۔ کیونکہ گلوبل عملیات کا چینل ہم سب کا چینل ہے، ہم سب اس سے سیکھنے سکھانے آتے ہیں۔ میں گلوبل کا ایڈمن خود سیکھنے سکھانے آتا ہوں آپ لوگوں کی کومنٹوں سے، آپ لوگوں کی رائے سے۔ یہ ویڈیوز میں اپنے دوستوں کے لیے شیئر کرتا ہوں، یہ ویڈیوز میں آپ لوگوں کے لیے شیئر کرتا ہوں۔ تو جب آپ لوگ اپنے رائے سے مجھے آگاہ نہیں کرو گے، آپ لوگ مجھے کومنٹ نہیں کرو گے، مجھے اپنے ویڈیوز کے بارے میں سمجھ بالکل بھی نہیں آئے گا کہ آیا یہ میرے دوست اس سے استفادہ بھی حاصل کر رہے ہیں۔ میں تو الحمدللہ گارنٹیڈ لوگوں کا کام کرتا ہوں، تو آپ لوگوں کے لیے بھی میں ایسا چیزیں شیئر کرتا ہوں جس سے آپ لوگوں کے لیے آسانیاں ہوں۔ تو کوشش کیجیے گا، کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنے رشتہ داروں میں، خصوصاً ان رشتہ داروں میں، بہنوں میں، بھائیوں میں، اپنے ان رشتہ داروں میں جو کالا جادو کے ترسے میں ہوں، جنہوں کو اتنا ترسایا گیا ہو، اتنا اذیت دیا گیا ہو کہ وہ اس کو کوئی راہ دکھائی نہیں دے رہا ہو، خصوصاً ان دوستوں سے لازمی شیئر کیجیے گا۔ اس ویڈیوز کا لنک اس کو شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکے۔ بہت ہی بہترین اور طاقتور عملیات ہے، زکوٰۃ کبیر اکبر کے عملیات ہے۔ الحمدللہ میں خوش ہوں اور میں دعا کرتا رہتا ہوں اپنے اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے تمام مشکلات آسان کر دے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے تمام راہیں کھول دے۔ جو بھی مشکلات ہو، چاہے کالا جادو کے ہو، بندشوں کے ہوں، طرح طرح کے جو آپ لوگوں کے مشکلات ہوتے ہیں، میں دعا کرتا رہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے مشکلات آسان کر دے اور آپ لوگوں کے تمام حاجات پورا کر دے۔ خوش اس لیے ہوں کہ میرے سبسکرائبرز، میرے ویورز میرے ساتھ ہیں، کومنٹ کرتے رہتے ہیں، تو اور بھی
نئے آنے والے دوستوں کی رہنمائی ہم سب نے کرنی ہے، کیونکہ گلوبل عملیات کا چینل ہم سب کا چینل ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔